السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین, آج ہم انشاءاللہ لیسن نمبر 7 پڑھیں گے. گزشتہ ویڈیو میں لیسن نمبر 6 پڑھا تھا, تنوین کا تھا. اس سے پچھلی ویڈیو میں لیسن نمبر 5 تھا, حرکات کا تھا. آج حرکات اور تنوین ایک ساتھ جملے بن جائیں گے, وہ آج ہم انشاءاللہ پڑھنا سیکھیں گے. اس سے پہلے جو نئے دیکھنے والے ہیں ان سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں اور کمنٹس باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار کریں. شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. حمزہ زبر با زبر با. اب ان کو ملائیں گے. اب حمزہ زبر آ یہ لیسن نمبر 5 کا ہے اور با زبر بھی لیسن نمبر 5. اب آگے جو ورڈ آ رہے ہیں, دال دو زبر دن, یہ ہے لیسن نمبر 6. اب تنوین اور حرکات کو ملایا گیا ہے. اب ملا کے جملہ کیا بنے گا؟ ابدن. میں دوبارہ پڑھ رہا ہوں, میرے ساتھ ریپیٹ کیجئے گا. ابدن. وقف. ابدا. اب ہم چلتے ہیں آگے. حمزہ زبر ا, ح زبر ح, أح أح, دال دو پیش دن, أحد. اب وقف میں أحد نہیں پڑھا جائے گا, یہ ساکن ہو جائے گا دال کا حرف. وقف. أحد احد. وقف. احد. اب ہم چلتے ہیں آگے. حمزہ زبر ا, خا زبر خا, اخا, ذال زبر ذا, اخذ اخذ. وقف. اخذ. اب ہم چلتے ہیں آگے. حمزہ زبر ا, ذال زیر ذی, اذی, نون زبر نا, اذین اذین. وقف. اذن اذن. اب ہم چلتے ہیں آگے. حمزہ زبر ا, میم زبر ما, اما, را زبر را, امر امر. وقف. امر امر. را موٹا پڑھا جائے گا. اب ہم چلتے ہیں آگے. حمزہ زبر ا, نون الف زبرنا, انا. وقف. انا. جب اسے ہم پڑھیں گے رما ملا کے تو نون نہیں کھینچا جائے گا. جب اس پہ وقف کریں گے تو نون ایک الف کے برابر کھینچا جائے گا. بعض مقامات پہ قرآن پاک میں یہ آئے گا. اسے کہتے ہیں پڑا نون. میں دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں, میرے ساتھ پڑھیے گا. حمزہ زبر ا, نون الف زبرنا, انا انا. وقف. انا. وقف میں کھینچ کے ذرا. انا. اب ہم چلتے ہیں آگے. با زبر با, خازخی بخی, لام زبر لا,
بخل وقف بخل بخل اب ہم چلتے ہیں آگے با زبر با و زبر را برا را زبر را برا را تا دو زیر تن براوتن اب اس تا پہ وقف جب ہم کریں گے تو یہ تا ہا بن جائے گی لیسن نمبر 3 میں آپ کو بتایا گیا تھا یہ اس تا کو ہا کی شکل بھی کہا جاتا ہے براوتن وقف ہا بن جائے گا براوہ براوہ اب ہم چلتے ہیں آگے جیم زبر جا عین زبر ع جع لام زبر ل جعل جعل وقف جعل جعل اب ہم چلتے ہیں آگے جیم زبر جا میم زبر ما جمع عین زبر ع جمع جمع وقف جمع عین کی آواز گلے کے درمیان سے وقف میں جمع اب ہم چلتے ہیں آگے ح زبر ح سین زبر س حس دل زبر د حسد وقف حسد دوبارہ حسد یہ دال جو ہے یہ قلقلہ والا حرف ہے اب قلقلہ کسے کہتے ہیں قلقلہ کہتے ہیں آواز کو ہلانا اور قلقلہ والے کتنے حروف ہیں قلقلہ کے 5 حروف ہیں قاف طا با جیم دال جب یہ ساکن ہوں گے تب ہلائے جائیں گے ان کی تعریف ہم انشاءاللہ آگے پڑھیں گے اب ہم چلتے ہیں آگے ح زبر ح شین زبر ش حش را زبر حشر حشر وقف حشر حشر تو آج کا سبق ہمارا یہاں تک ہوا انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ ملیں گے تب تک دیجئے اجازت دعاوں میں یاد رکھیے گا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ